خوبصورت خطاب آپ نے سماعت کر لیا اور اس وقت کے خطیب انقلاب مقیلہ جواب مفکر اسلام حضرت علامہ غلام صابر القادری صاحب قبلہ ممبر شریف پہ موجود ہیں. آرام گاہ میں خطیب اہل سنت خطیب بنگال حضرت علامہ غلام غوث رضا صاحب قبلہ امجدی اگر وقت رہا تو انشاءاللہ تھوڑی دیر حضرت کی گفتگو ہو جائے گی. لیکن اس وقت ممبر شریف پر چکے مجمع سے فرمائش آئی تھی کہ ارمان و ساحل صاحبان جو چھوٹے چھوٹے دو بچے ہیں چند اشعار اس بچے سے پڑھوا دیا جائے. لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ صرف چار شعر لے کر شاعر اہل سنت محترم شکیل اختر نوری صاحب طلحہ جن کا تعلق مدھوبنی بہار سے ہے وہ تشریف لا رہے ہیں. میں انہیں آواز دے رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور چار شعر پیش کریں. بڑے نور پہ جلوہ فرما اور ہمارے اہل سنت سامنے تشریف فرما معجز و مکرم سامعین کرام پردہ میں بیٹھ کے سماعت کر رہی پردہ نشین خواتین اسلام ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. حضرات بہت کم لوگ کم حضرات تشریف فرما ہے لیکن چار شعر کا حکم ہوا ہے میں چار شعر تک کے سماعت دے والے کروں گا. لیکن آئیے سب سے پہلے ہمارا مل کر بارگاہ رسالت میں درود پاک کی حدیث نشاور پیش کیجیے. پڑھیے جھوم جھوم کے بابا سے بدل اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات یہ خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ و مولانا عزیز الرحمان صاحب مصباحی ان کی محبت ہے آپ کے اس زیارے پربہار میں آیا ہوں. دعاؤں سے نواز دیجیے گا. میں اپنے پیر و مرشد پیر طریقت رہبر راہ شریعت صوفی الحاج شاہ خلیفہ سید گزار ملت مفتی قسیم الحق صاحب مدنی سجادہ نشیر خان قاہ تیگیا یوسفیہ چاندپور فتح شریف کے قدموں کو چومتا ہوا علماء کرام بالخصوص نقیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ مولانا حافظ القاری محمد تاج الدین صاحب وارثی تشریف فرما ہے ان کی دعائیں لے رہا ہوں. اور پہلے دو شعر کلام رضا پڑھ رہا ہوں کہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نفس جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. اور کروں مدح اہل تو الرضا پڑے اس بلا میں میری بلا کروں مدح اہل تو الرضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارے نہ نہیں. مطلب حاضر کر رہا ہوں ناطق پاک کا سماعت کریں. بہت سارے شعرا سے آپ نے سماعت کیا ہے اس گنہگار سے بھی سماعت کریں. مطلب حاضر کر رہا ہوں سماعت کریں کہ ہم تو منگتا
Thank you.
बसंत फूल जरा पूरा मतमाई पर मोहब्बत से कह दीजिए सुभान अल्लाह। एक से एक सरकार दादा सरकार की शान में बारगाह में आप पेश कर रहा हूँ समाज कर रहे फरमाए किराम तशरीफ फरमा है कि कर दो मत पू ले तो आते गे अली के सदके कर दो मत कर लो मत पू ले तो आते गे अली के सदके कर लो मत कर लो मत पू सिर्फ तीन शेर लेकर अजीजम बाबू।